ہے یا کرو پروٹیسٹ یا کرو زندہ باد آل جموں کشمیر چوکی دار ایسوسیشن زندہ باد آل جموں ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو آل جموں اینڈ کشمیر چوکی دار ایسوسیشن زندہ باد ہمارے کے آواز دا ہمارے کے ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو آل جموں اینڈ کشمیر چوکی دار یا کرو پروٹیسٹ یا کرو آل جموں کشمیر چوکی دار ایسوسیشن آل جموں ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو آل جموں اینڈ کشمیر چوکی دار ایسوسیشن آواز دا ہماری مانگے پوری کرو ہماری مانگے پوری کرو میں بشیر احمد شیخ آل جموں اینڈ کشمیر چوکی دار ایسوسیشن کا پریزیڈنٹ ہوں ہم ریونیو ڈپارٹمنٹ کے ساتھ وابستہ ہیں آج ہم پھر ایک بار اس پریس کالونی میں ایک زوردار احتجاج درج کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں ہم یہ احتجاج اپنے مطالبوں کو منوانے اور ارباب اقتدار تک پہنچانے کے غرض سے کیا جا رہا ہے چوکی دار ایسوسیشن پچھلے 4 سال سے متواتر طور تنخواہ بڑھانے کے لیے جدوجہد کرتے آئی ہیں اور تمام کاغذات وغیرہ ریونیو ڈپارٹمنٹ میں جمع کرائے ہیں ریونیو ڈپارٹمنٹ تک پہنچائے گئے ہیں مانگ کی جا رہی ہے کہ ہماری ماہانہ تنخواہ 1500 کے بجائے 15000 روپیہ کر دی جائے چونکہ اب یہ سٹیٹ نہیں رہی ہے اب یو ٹی کے درجہ اس کا حاصل ہوا ہے جموں کشمیر میں چوکی دار صاحبان کی تعداد 5500 تک ہے جو مالی بجٹ سال 2021 اور 2022 سرکار نے پیش کیا ہے اس میں چوکی داروں کی تنخواہ بڑھانے کی کوئی ذکر نہیں کی گئی ہے یہ افسوس کے ساتھ بتانا پڑتا ہے کہ اس بجٹ میں چوکی داروں کی تنخواہ بڑھانے کی کوئی بھی ذکر نہیں کی گئی ہے جس سے جموں کشمیر کے 5500 چوکی دار نالان ہیں اور اس وقت اس پریس کالونی میں اسی لیے جمع ہوئے ہیں کہ ہمارے تنخواہ کے بارے میں آج تک ہماری گورنمنٹ ہمارے ساتھ ہماری سیلری نہیں ہے ہماری جو آنے رہنے میں ہمارے جو تنخواہ ملتا ہے 1500 ملتا ہے ہم یہ مانگ کرتے ہیں اس کو 15000 روپئے کیا جائے ہماری جو فائل ہے وہ مکمل ریونیو ڈپارٹمنٹ کے پاس پہنچی ہے مگر ابھی تک اس میں کوئی مہر نہیں لگی انہونس ہونی ہے اس میں انہونس ہونی چاہیے اس میں بڑھوتری ہونی چاہیے ہماری تنخواہ میں بڑھوتری ہونی چاہیے ہماری یہی گزارش ہے ہم اس وقت 5500 چوکی دار سرکار کی خوش اسلوبی سے اپنا کاری سرکار انجام دیتے ہیں مگر ہماری طرف کوئی دھیان نہیں دیا جاتا ہے ہم کو سرکار بار بار مجبور کرتا ہے پروٹیسٹ کرنے کے لیے اور اگر ہمارے ساتھ اچھا سلوک نہیں ہوا ہماری تنخواہ بڑھائی نہیں گئی تو ہم ڈسٹرکٹ وائز بھی اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے